پاکستان کے اندر ہم نے دیکھا کہ ہر شخص لکھا پڑھ رہا ہے 26 روپے کی حلیم کی پلیٹ، کوئی آواز دے رہا ہے حلیم کی 2 پلیٹیں لاؤ، کوئی کہہ رہا ہے حلیم بڑا مزیدار ہے، کوئی کہتا ہے حلیم جل گیا ہے. اس مسکین کو کیا پتا میں کیا کہہ رہا ہوں. حلیم اللہ کی صفت ہے، حلم والا، بردبار. اس بیچارے کو یہ پتا نہیں ہے کہ میرے خالق و مالک کے ساتھ مذاق اور اہانت کتنی کی جا رہی ہے، کیونکہ ہمیں ان ناموں کو یاد کرنے کی توفیق نہیں ملی. دنیا جہان کی ڈگریاں لینے کے لیے 500 سیمیلر ورڈ یاد ہو رہے ہیں اور کرٹیکل یاد کر رہے ہیں، سمریاں یاد کر رہے ہیں. نہیں یاد ہوتا تو اس رب کے نام یاد نہیں ہوتے جس نے ہمیں کروڑوں نعمتوں سے نوازا ہے. میرے بھائی، صرف سورۃ البقرہ میں واللہ غفور حلیم 3 مرتبہ اس نام کا تذکرہ ہوا ہے. جس کی توہین مسلمان کرتا ہے یہ کہتے ہوئے حلیم جل گیا ہے، یہ پڑھا لکھا طبقہ ہے. اس مہذب طبقے سے اگر صرف اتنی گزارش کر دی جائے، کبھی ڈکشنری کھول کے بھی چیک کر لیا کرو، یہ لفظ حلیم نہیں دلیم ہے. یہ DALEM کے ساتھ لکھا ہوتا ہے جو دال اور دلیوں سے بنا ہوا پکوان ہے. لیکن اللہ کے ناموں کی جہالت کی وجہ سے، عدم معرفت کی وجہ سے مسلمان اللہ کے ناموں کی اور صفات کی توہین کرتا نظر آتا ہے. اللہ ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ کے نام یاد کرنے والے بنیں اور ان کے معانی کو سمجھنے والے بنیں اور ان ناموں کے ساتھ اللہ کو پکارنے والے بنیں.